بر اعظم افریقہ کے ملک برکینا فاسو میں دہشت گردوں کے فوجی اڈے اور شہری علاقوں پر حملے سے خواتین فوجیوں سمیت 35 افراد ہلاک ہو گئے. جوابی کارروائی میں 80 دہشت گرد مارے گئے. قومی سطح پر دو روزہ سوگ کا اعلان کیا گیا. شدت پسندوں نے سوم صوبے کے شمالی اروندا میں فوجی اڈے اور شہری علاقے کو نشانہ بنایا تھا، جسے فوج نے شدید لڑائی کے بعد ناکام بنا دیا. حکام کا کہنا ہے کہ آپریشن کے دوران 7 فوجی اور 80 کے قریب شدت پسند ہلاک ہوئے ہیں. فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ یہ ایک زوردار حملہ تھا جس پر قابو پانے میں کئی گھنٹے لگے. شدت پسندوں کے ایک بڑے گروپ نے اروندا میں فوجی اڈے اور شہری آبادی کو بیک وقت نشانہ بنایا. حملے سے متعلق ملک کے صدر روش مارک کرسن کبورے نے فوج کی صلاحیت اور شجاعت کی تعریف کرتے ہوئے وحشیانہ حملے کے نتیجے میں 35 افراد شہری ہلاک ہوئے، جس میں سے بیشتر خواتین اور فوجی بھی شامل ہیں. صدر روش مارک کرسن کبورے نے ان ہلاکتوں کے لیے قومی سطح پر دو روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے.